حسین اس کا ہے کردار بھی زندہ کردار جو زندہ ہے تو معیار بھی زندہ معیار جو زندہ ہے تو افکار بھی زندہ افکار جو زندہ تو آزادگار بھی زندہ ابتدا ابتدا مصطفیٰ کے دوش پر انتہا انتہا نیزے پر بلند سر پوچھ رہا ہے بس ایک نام حضرت امام حسین علیہ السلام قدم قدم نگر نگر یا حسین دلم دلم نظر نظر یا حسین صداقتوں کی راہ گزر یا حسین کہو کہو بجش میں تر یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین تاریخ میں اس جیسا نہ انسان ملے گا ایسا نہ کوئی عاشق رحمان